मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आपने सैयदना शुएब अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा अनवर का दीदार किया। अहले सुन्नत काहे बेड़ा पार अस्हाबे हुजूर, अस्हाबे हुजूर नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। इस वक्त जो आप ये मकाम देख रहे हैं, ये वो मकाम है जो कर्ब के इलाके में अब मकाम मौता कहलाता है। अल्लाह वालों से है जो वाबस्ता, है मकामाते मुक़द्दसा। प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, इस वक्त हम जिस जगह मौजूद हैं, आप देख सकते होंगे अश-शहीद अब्दुल्ला बिन रवाहा, और ये सन 8 हिजरी में जिनका विसाल हुआ, ये उनके मज़ार शरीफ के पास ये तख्ती मौजूद है। दिल बड़ा खुश है, बड़ी कैफियत है। वजह यह है कि यूँ तो हर सहाबी से हमें मोहब्बत है और यकीनन प्यार होना चाहिए सहाबा से, अहले बैत से, औलिया से, मगर कुछ सहाबा से ऐसा लगता है कि एक दिली लगाव सा हो जाता है। ज़िंदगी की तमन्ना होती है कि उनके कदमों में हाज़िरी दी जाए। जैसे कि सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बहुत प्यार इसलिए है कि वो आशिक़ अकबर हैं। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खौफ़ खुदा, आपकी अदालत दिल को मोह लेती है। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सखावत और हया जब पढ़ते हैं तो दिल झूम उठता है। मौला अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम की शुजाअत, आपका इल्म, आका से मोहब्बत, ये तमाम चीज़ें आप पर कुर्बान होने को जहन देती हैं। इसी तरह और भी बहुत सारे सहाबा हैं जिनसे ऐसा लगता है कि बड़ा गहरा कनेक्शन है। असहाब सुफ़ा की जब याद आती है तो सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु याद आ जाते हैं। जब ओहद शरीफ जाते हैं तो सैयदुल शुहदा की मोहब्बत मौजें मारती है। इस वक्त जहाँ मौजूद हैं ये हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा हैं। ये प्यारे आका के नात ख्वां थे, शायर रसूल हैं और इनके बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। इनके मज़ार का दीदार भी आपको कराएंगे, हमने भी हाज़िरी देनी है, मगर हम पहले यहाँ आए। ये तख्ती आपने देखी है और अब एक और बड़ी खूबसूरत यहाँ पर एक बड़ी तख्ती लगी हुई है, आपको वो दिखाते हैं। और इसमें जो लिखा है बहुत खूबसूरत बातें लिखी हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये इनका पूरा शजरा लिखा है। बिन सालबा बिन अल हारिस बिन अल खज़रज अल अंसारी अल खज़रजी, और इनकी जो कुन्नियत थी वो अबा मोहम्मद थी, और वो कातिब भी थे, शायर भी थे, और प्यारे आका अलैहिस्सलाम की शान में इस्लाम की सरबुलंदी के लिए शेर लिखा करते। कुफ़ार जब नबी पाक अलैहिस्सलाम की मुखालिफत में शेर लिखते, ये इसका जवाब दिया करते। और यहाँ ये भी लिखा है कि आप मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए और आप जब इस्लाम आपने कबूल किया सैयदना मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथों, और इन्होंने प्यारे आका अलैहिस्सलाम के हुक्म पर मदीना मुनव्वरा भी हिजरत की। और अब्दुल्ला बिन रवाहा शायर रसूल थे और इस्लाम लाने के बाद इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अशआर कहा करते। इन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैअत की, बैअत उक़बा में और बैअत सानिया में, और ये नुकबा थे प्यारे आका अलैहिस्सलाम की तरफ से नकीब मुकर्रर किए जाते थे। और अब्दुल्ला बिन रवाहा जो हैं वो जिहाद बिस्सैफ और वल लिसान, यानी वो तलवार से भी जिहाद करते, ज़बान से भी जिहाद करते, नेकी की दावत देने का बड़ा शौक़ था। और ये मेरे आका अलैहिस्सलाम के साथ बदर, ओहद, खंदक के मार्के में साथ शामिल रहे। बैत रिज़वान के वक्त भी ये मौजूद थे और फिर ग़ज़वा मौता में ये तीसरे कमांडर के तौर पर भेजे गए थे। और यहाँ पर बड़े प्यारे इनके अशआर भी लिखे हैं जो उन्होंने बड़े इश्क़ रसूल के आलम में कहे, वो अशआर भी यहाँ मौजूद हैं। और ये भी लिखा है इनके बारे में कि ये नेकी की दावत देने में और जिहाद में, इन दोनों कामों में बड़ी मतलब इनको मोहब्बत हासिल थी। इसी तरह इनके बारे में यहाँ ये लिखा है कि ये 3000 का लश्कर मुसलमानों का था और यहाँ 2 लाख मियते आलाफ लिखा है, 2 लाख कुफ़ार का लश्कर था। और यहाँ पर जो कौम थी वो सोच में पड़ गई थी कि लड़ें या ना लड़ें, इतना बड़ा कोई तकाबुल नहीं, कोई कंपैरिजन नहीं। तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि कौम किस बात से डरते हो, हमारा मकसूद तो शहादत है, हमारा मकसूद कोई किस जो है वो कहते हैं ना शहादत मतलूब व मकसूद व मोमिन, ना माल गनीमत ना किश्वर कुशाई, ये शहादत हमारा मतलूब है और हम आगे बढ़कर अल्लाह की रज़ा के लिए लड़ें। अगर जीत गए तो भी ठीक है, अगर हमें फ़तह मिल गई तो भी ठीक है, वरना शहादत हमें मिलनी है। और फिर इन्होंने मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों एक बार
प्यारे आका अलैहिस्सलाम की ऊँटनी मुबारक की जब नाका को रस्सी से खींच रहे थे उम्रे के मौके पर, तो बड़े खूबसूरत इन्होंने अशआर कहे, वो अशआर भी यहाँ मौजूद हैं। फिर इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा के बारे में आता है कि आप कि जब मौता में आप तशरीफ़ लाए तो आपके हाथ में जब अलम दिया गया तो हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा के नफ्स ने, आपके जहन ने ये कहा अब आपको कि अब आगे कैसे बढ़ें, इतना बड़ा लश्कर है, 2 कमांडर्स जो हैं वो शहीद हो चुके, ये 3rd थे, लेकिन इन्होंने क्या खूबसूरत अशार कहे कि ऐ मेरे नफ्स, मुझे तज़ल्ज़ुल में मुब्तला ना कर, बल्कि आगे बढ़कर उन लोगों से जिहाद करना है, और अब ज़िंदा रहने की और अपनी फ़िक्र करने की ज़रूरत क्या है। अब कुछ ही लम्हात के बाद जन्नत इंतज़ार कर रही है, और खौफ किस बात का है, मैं हूँ ही क्या, एक छोटे से कतरा था, और अब मौत से डरने की ज़रूरत नहीं। इस तरह का मफ़हूम अशार में मिलता है। बहरहाल मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, 8वीं सने हिजरी को आपका विसाल हुआ, अब वक्त हुआ है आपके कदमों में चलते हैं और आपकी सीरत के बारे में मज़ीद सुनते हैं। इस वक्त हम सहाबी रसूल सैयदना अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कदमों में मौजूद हैं। जंग मौता के मौके पर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया था कि अगर हज़रत ज़ैद बिन हारिसा शहीद हो जाएं, क्योंकि उन्हें अलम दिया गया था, तो हज़रत जाफ़र तैयार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अलम दे दिया जाए। अगर वो शहीद हो जाएं तो फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अलम दिया जाए। ये वो बहादुर साहबी जो मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, मेरे आका अलैहिस्सलाम के उन अंसार सहाबा में थे कि आपकी कायदाना सलाहियतों का ये आलम था कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दिद मरतबा अपनी अदम मौजूदगी में आपको अहले मदीना का हाकिम मुकर्रर फरमाया। आप दौरे जahलियत में अहले अरब के चोटी के शुअरा में शुमार होता था आपका, लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद आपकी शायरी दीन इस्लाम के लिए वक्फ हो गई। मेरे आका अलैहिस्सलाम को आपके शेर बहुत पसंद थे और आप कई मरतबा इनके अशआर को पढ़ा करते थे। शायर तो बहुत गुजरे नबी पाक की सना करने वाले, मगर हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा वो हैं जो मेरे आका के सामने शायरी फरमाते, मदहा सराई करते, और मेरे आका को इनके अशआर इतने पसंद थे कि वो उसको दोहराया करते। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, आप एक बेहतरीन मुबल्लिग भी थे। यहाँ नातख्वां इस्लामी भाइयों से मैं गुजारिश करूँगा कि ये नातख्वां सहाबी भी, बेहतरीन मुबल्लिग भी, और जिहाद के वक्त जिहाद करने वाले सिपह सालार मुजाहिद भी, यानी किसी मामले में पीछे ना रहने वाले। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की दावत दीन के नतीजे में बहुत सारे जलीलुल कदर सहाबी जो बाद में सहाबी बने, ईमान लाए। हज़रत सैयदना अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी आप ही की नेकी की दावत के सिलसिले में उसी कोशिशों के नतीजे में आप ईमान लाए। इसी तरह मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, जंगे मौता के लिए रवाना हो रहे थे तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम से आपने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ऐन मुमकिन है कि मैं आपसे दोबारा ना मिल सकूं, मुझे नसीहत फरमाइए। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला, तुम ऐसी सरजमीन पर जा रहे हो जहां अल्लाह ताला को सजदा करने वाले बहुत कम हैं। जिस कदर सजदे मुमकिन हो सकें अल्लाह को कसरत से याद रखना, क्योंकि वही मदद करने वाला है और तुम्हें हमेशा उसकी मदद की ज़रूरत होगी। और अगर तुम ये महसूस करो कि तुम्हारे अमाल अच्छे नहीं, तो इन ख्यालात की वजह से शैतान की जानिब से दीन और इबादत से दूर करने की कोशिशों को कामयाब ना होने देना। और अगर तुम्हें अपने 10 गुनाह याद हों तो इबादत करके और तौबा की मदद से उन्हें 9 करने की कोशिश करना, अपने आमाल को मज़ीद बुरा करने के बजाय इस मौके पर अपनी इस्लाह के लिए इस्तेमाल करना। बहरहाल मेरे प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, ये वो अजीम सहाबी हैं जिनके आज कदमों में हम मौजूद हैं, राह खुदा में जिन्होंने शहादत इख्तियार की। आप रहमतुल्लाहि ताला ने बड़े प्यारे अशार भी कहे। आइए अब आपको आपके मवाजा शरीफ की तरफ लिए चलते हैं। इंशाअल्लाह हम आपके मवाजा शरीफ यानी आपके चेहरे अक़दस के पास आएंगे। इंशाअल्लाह हम कुछ अशार जो इन्होंने लिखे वो भी पढ़ेंगे। अच्छी नीयतों के साथ हमारे इस नातख्वां सहाबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिनकी बारगाह में हम हाजिर हैं, कुछ अशार नाज शरीफ के भी पढ़ेंगे, सलातो सलाम भी पढ़ेंगे और दुआ भी करेंगे। आप भी हमारे साथ शामिल रहिए। हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में जो अशार कहे वो अशार सुनते हैं। रूहिल फिदाउ लिमन अखलाकुहु शहिदत बिअन्नहु खैरु मौलूदिन मिनल बशर अम्मत फदाइलुहु कुल्लल इबादि कमा अम्मल बरियत दौउ अश-शम्सि
فثبت اللہ ما آتاک من حسن تثبیت موسیٰ ونصرک الذی نصر۔ ترجمہ سن لیجئے، میری روح اس پر قربان جس کے اخلاق اس بات کے گواہ ہیں کہ وہ خیر البشر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات سارے بندوں پر عام ہیں، جیسے آفتاب و ماہتاب کی روشنی ساری مخلوق کو عام ہے۔ میں نے غور کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بھلائی دیکھ لی جسے میں پہچانتا ہوں، اور خدا جانتا ہے کہ میری آنکھوں نے مجھ سے خیانت نہیں کی۔ آپ نبی علیہ السلام ہیں، جو شخص بروز قیامت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم ہوا اسے قسمت نے ذلیل و رسوا کر دیا۔ ایک اور شعر میں کہتے ہیں اللہ عز و جل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بھلائی دی اسے قائم رکھے جیسے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرے جیسے ان کی مدد ہوئی۔ سبحان اللہ، گویا نعت پڑھنا یہ صحابہ کا طریقہ، نعت سننا یقیناً میرے آقا علیہ السلام کی سنت مبارک بھی ہے۔ اچھی نیتوں کے ساتھ چند اشعار ہم نعت شریف کے پڑھتے ہیں، کیا معلوم ان کی بارگاہ میں ہماری اشعار مقبول ہو جائیں اور ہماری مغفرت کا ذریعہ بن جائے۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ مقامات مقدسہ اللہ والوں سے ہیں جو وابستہ، ہیں مقامات مقدسہ۔ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج جس دربار میں ہم حاضر ہیں مقام موتا یہ کرک شہر ہے، اور یہاں پر جس خوبصورت عظیم الشان ہستی کے قدموں میں ہم بیٹھے ہیں یہ کوئی اور نہیں، یہ آل رسول حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ یہ حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم کے بھائی تھے۔ آپ کے بارے میں آج سنیں گے، ان کے قدموں میں بیٹھ کر ان کی سیرت کے بارے میں سنیں گے۔ توجہ کے ساتھ ہمارے ساتھ شامل رہیے گا، یہ مناظر بھی آپ گھر بیٹھے دیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ ان کی سیرت کے بارے میں بہت کچھ پیارے پیارے مدنی پھول ہمیں ملیں گے۔ میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، چند خوش نصیب صحابہ وہ گزرے ہیں جن کو پیارے آقا علیہ السلام سے خاص مشابہت حاصل تھی۔ امام حسن، سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی تھے، آپ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ حد درجہ مشابہت ان کو پیارے آقا علیہ السلام سے تھی۔ اور اسی طرح حضرت جعفر بن ابو طالب بھی وہ شخصیت ہیں کہ جن کو یہ شرف حاصل تھا کہ پیارے آقا علیہ السلام کے چہرہ انور کے یہ مشابہ تھے۔ اب ان کی زندگی کے چند بڑے ہی خوبصورت اور جس کو آپ کہیں کہ درخشاں جو باب ہیں وہ بیان کیے جاتے ہیں۔ ان کے والد ابو طالب اپنی قوم قریش میں اعلیٰ مرتبے پر فائز ہونے کے باوجود مالی اعتبار سے بہت کمزور اور کثیر العیال تھے۔ قریش میں ایک مرتبہ قحط سالی آ گئی اور لوگ اس کا شکار ہو گئے، کھیتی باڑی تباہ ہو گئی، مویشی ہلاک ہو گئے، نوبت یہاں تک پہنچی کہ لوگ ہڈیاں پیس کر کھانے لگے۔ ان دنوں بنو ہاشم میں میرے آقا علیہ السلام کے چچا حضرت عباس سب سے زیادہ خوشحال تھے۔ میرے آقا علیہ السلام یقیناً غریبوں کی مدد کرنے والے، اور اعلان نبوت سے پہلے بھی نبی پاک علیہ السلام کا یہ انداز تھا کہ جو پریشان حال ہوتے اس کی مدد فرماتے۔ میرے آقا علیہ السلام نے اپنے چچا حضرت عباس سے کہا، چچا جان، آپ کا بھائی ابو طالب کثیر العیال ہیں، بچے کافی ہیں، تو وہ پریشان ہیں، قحط سالی ہے، لوگ فاقہ کشی پر مجبور ہیں، فقر و افلاس حد سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ اس نازک صورتحال میں ہمیں ان کی بھرپور مدد کرنی چاہیے۔ آئیے ان کے پاس چلتے ہیں، ان کی ڈھارس بندھاتے ہیں، اور ایک بیٹے کی کفالت میں اپنے ذمے لیتا ہوں، ایک بیٹا آپ اپنے ذمے لے لیں تاکہ ان کا کچھ بوجھ بانٹا جائے۔ اب یہاں ہمیں کیا مدنی پھول مل رہا ہے، ہمارے بعض رشتہ دار بڑی تکلیف میں، بڑی پریشانی میں ہوتے ہیں اور ہم مزے سے رہ رہے ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ مسلمان وہ ہوتا ہے جو کسی کے کام آئے، مشکل میں مدد کرے اور ایک دوسرے کی تکلیف کو بانٹیں۔ دیکھیں ذرا اپنے رشتہ داروں کی طرف، دیکھیں اپنے پڑوسیوں کی طرف، دیکھیں اپنے ان دوستوں کی طرف کہ ان میں سے کوئی پریشان تو نہیں۔
ہر بندہ اپنی پریشانی آپ کو آ کر بتائے گا نہیں، شرم بھی ہوتی ہے، حیا بھی ہوتی ہے، بعض اوقات زبان نہیں اٹھتی۔ یہ جو سفید پوش لوگ ہوتے ہیں ہمیں جا کر ان کی مدد کرنی پڑے گی، تھوڑا سا توجہ کر لیجئے۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روضہ انور سے میں آپ کو یہ میسج دے رہا ہوں کہ ذرا اپنے غریب قریب والوں کو دیکھ لیجئے اور ان کی اگر ہو سکے تو ضرور مدد کیجئے۔ بہرحال حضرت عباس نے جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تجویز سنی تو بڑے خوش ہوئے اور کہا چلیں یہ بڑا نیک کام ہے، مل کر چلتے ہیں۔ اب دونوں ساتھ گئے۔ ابو طالب سے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ ایک ایک بیٹا ہمیں دے دے تاکہ ہم آپ کا کچھ بوجھ بانٹ لیتے ہیں۔ تو اب ہوا کیا، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت جعفر کو اپنے ساتھ لے لیا اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کو اپنے ساتھ لے لیا۔ بچپن ہی سے مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم میرے آقا کی پرورش میں آ گئے اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش میں چلے گئے۔ اب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی زوجہ اسما بنت قیس جب پہلے ہی مرحلے میں بادشاہ حبش کی طرف جو ہجرت ہوئی تھی، آپ اس قافلے میں تشریف لے گئے۔ اور میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، یہاں بڑی تکلیفیں تھیں، مکہ پاک میں بڑی اذیتیں دی جا رہی تھیں، تو انہیں حبش بھیجا گیا۔ اب وہاں جب یہ گئے تو کئی لوگ افسردہ ہو گئے۔ بہرحال میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم پر یہ حبش پہنچے۔ جب اس حبشہ میں نیک دل بادشاہ نجاشی جو تھا اس کی پناہ میں رہائش پذیر ہو گئے۔ جب سے انہوں نے اسلام قبول کیا، یہاں پہنچ کر پہلی مرتبہ سکون کا سانس لیا تھا، کیونکہ اسلام قبول کرنے کے بعد ایک تکلیف کا لگاتار مرحلہ ان کے ساتھ رہا۔ بہرحال یہاں ان کی عبادت گزاری اور سعادت بندی کے پرامن ماحول کو مقدر کرنے والا کوئی نہیں تھا، انہیں تکلیف دینے والا کوئی نہیں تھا۔ اب جب قریش جو کفار مکہ تھے وہ کیسے دیکھتے کہ ایک قافلہ ہم سے جان چھڑا کر نجاشی بادشاہ کے پاس چلا گیا ہے اور سکون سے رہ رہا ہے، انہوں نے ایک پلان کیا کہ وہاں کسی وفد کو بھیجا جائے اور کسی طرح نجاشی بادشاہ کو اس بات پر راضی کیا جائے کہ وہ لوگ ہمارے حوالے کر دو، یہ ہمارے لوگ ہیں، ان کا معاذ اللہ ذہن خراب ہو گیا ہے، اپنے باپ داداؤں کے دین کو چھوڑ دیا ہے اور ان کے والدین ان کے گھر والے بھی چاہتے ہیں کہ واپس آ جائیں۔ بڑی زبردست پلاننگ کر کے ایک وفد بنا کر کفار مکہ نے کن کو بھیجا؟ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ جب ہم حبشہ میں بڑے امن و سکون سے رہ رہے تھے تو اب وہاں پر قریش کے لوگوں نے دو نہایت چوکس چالاک نمائندے نجاشی کے پاس بھیجے۔ ان میں سے ایک عمر بن عاص تھا اور دوسرا عبداللہ بن ابی ربیعہ تھا۔ حبشہ کے بادشاہ نجاشی کو متاثر کرنے کے لیے انہوں نے بہت سے قیمتی تحائف بھی جمع کیے اور قریش نے ان دونوں کو یہ ہدایت کی کہ شاہ حبشہ کی ملاقات سے پہلے اس کی کابینہ کے ارکان سے مل لینا اور انہیں طرح طرح کے تحفے دے دینا۔ جب وہ دونوں حبشہ پہنچے تو پارلیمنٹ جو تھی، جو اس کے وزراء تھے، سب ممبروں کو انہیں تحفے دیے اور کہا دیکھو ہم اس لیے آئے ہیں کہ ہمارے لوگ یہاں پر ہیں اور ہمارے دین کو چھوڑ کر آ گئے ہیں، ہم ان کو جانتے ہیں کہ وہ کیسے ہیں، آپ ہمیں واپس کر دیں۔ ان کے باپ دادا، ان کے گھر والے بھی انہیں یاد کرتے ہیں۔ اور دیکھو بادشاہ کو اس بات پر راضی کرنا کہ بادشاہ ان سے ان کے دین کے بارے میں کچھ نہ پوچھے، ہم زیادہ جانتے ہیں ان کے بارے میں۔ بہرحال اب قیمتی تحائف بھی مل چکے تھے۔ صبح دربار میں یہ نجاشی بادشاہ کے پاس پہنچے اور کہا کہ بادشاہ سلامت، ہم ملک عرب کے رہنے والے ہیں، ایک درخواست لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں، امید ہے آپ ہماری درخواست قبول کریں گے۔ عرض یہ ہے کہ ہماری قوم کے چند شر پسند عناصر، معاذ اللہ ان کے بارے میں یہ کہا انہوں نے، آپ کی سلطنت میں آ کر آباد ہو گئے ہیں اور وہ ایک ایسے دین کے علم بردار ہیں جسے نہ آپ جانتے ہیں نہ ہم جانتے ہیں۔ یاد رہے نجاشی مسلمان اس وقت تک نہیں تھا۔ بہرحال اب اس نے نہ آپ کے دین کو قبول کیا ہے، ہمارے دین سے بھی منحرف ہو گئے ہیں۔ ہمیں بھیجنے والوں میں ان کے باپ، چچا اور خاندان کے دیگر افراد بھی شامل ہیں، ان سب کا مطالبہ ہے عذرائے کرم آپ انہیں ہمارے حوالے کر دیں۔ ہم خوب جانتے ہیں کہ انہوں نے فتنہ برپا کر رکھا ہے اور ان کی اب یہ ساری باتیں جب نجاشی نے بڑے اطمینان سے سنی تو وزراء کی طرف دیکھا، ان کی رائے طلب کی۔ وزراء نے کہا بادشاہ سلامتی ٹھیک ہی تو کہہ رہے ہیں، ان کی قوم کے لوگ ہیں، انہیں واپس دے دیں۔ بادشاہ نے کہا کہ بخدا میں اس وقت تک انہیں کسی کے سپرد نہ کروں گا جب تک انہیں اپنے پاس بلا کر صحیح صورتحال معلوم نہیں کر لیتا۔ اگر صورتحال واقعی ایسی ہوئی جو یہ بیان کرتے ہیں تو اس قوم کو واپس کر دوں گا، اور اگر ایسی نہ ہوئی تو میں ان کو اس وقت تک یہاں رہنے دوں گا جب تک وہ رہنا چاہتے ہیں۔ حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں نجاشی نے ہمیں اپنے دربار میں طلب کیا
اور اب ہم آپس میں مشورہ کرنے لگے کہ وہاں پتہ نہیں کیا سوال جواب ہوں گے، اور ہماری طرف سے کون نمائندہ مقرر کیا جائے جو کفار مکہ تھے ان کے سوالات کا جواب دے سکے اور بادشاہ کو بھی مطمئن کر سکے۔ تو اب سب کے باہم مشورے سے طے یہ ہوا کہ ہماری طرف سے جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نجاشی بادشاہ سے بات کریں گے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید فرماتی ہیں، ہم نجاشی کے پاس پہنچے، وہاں بہت سارے علماء جبہ اور دستار پہنے اور بادشاہ کے دائیں بائیں مذہبی کتابیں کھولے بیٹھے۔ ایک بڑا منظر۔ اب قریش کے دونوں نمائندے عمر بن عاص اور عبداللہ بن ابی ربیعہ بھی موجود ہیں۔ جب محفل جم گئی تو نجاشی نے ہماری طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا کہ یہ کون سا دین ہے جو تم نے اختیار کر رکھا ہے اور اس کی وجہ سے اپنے آبائی دین کو، اپنے لوگوں کو ترک کر دیا ہے؟ نہ ہی تم نے میرا دین قبول کیا ہے اور دیگر اقوام کے دین کو بھی تسلیم نہیں کیا۔ حضرت جعفر بن ابی طالب نے وہ تاریخی بیان کیا نجاشی کے دربار میں جو آج بھی تاریخ کی کتابوں میں سنہرے الفاظ میں موجود ہے۔ آپ فرماتے ہیں ہماری قوم اور ہم جاہل تھے، بت پرست، بتوں کے پجاری تھے، مردار کھاتے، بے حیائی کا ارتکاب کرتے، ظلم و تشدد سے کام لیتے، ہمسایہ سے بدسلوکی سے پیش آتے، ہم میں سے طاقتور کمزور کو ہڑپ کر جاتا۔ ہم ان جرائم میں ملوث زندگی بسر کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاس ایک رسول بھیجا جس کے حسب و نسب، صداقت و امانت اور پاک دامنی ہم جانتے ہیں۔ اس نے ہمیں ایک اللہ کی طرف دعوت دی، ہم اس کی توحید کا اقرار کریں، اسی کی عبادت کریں، بتوں کی عبادت سے کنارہ کشی اختیار کر لیں۔ نیز اس نے ہمیں سچ بولنے، امانت ادا کرنے، صلہ رحمی سے پیش آنے اور ہمسایوں سے حسن سلوک کا حکم دیا، اور ساتھ ہی بے حیائی، کذب بیانی، یتیموں کا مال کھانے اور جملہ حرام چیزوں سے مکمل طور پر اجتناب کرنے کا حکم دیا۔ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے سے منع کیا، اور ہمیں یہ بھی حکم دیا کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ ہمیں نماز قائم کرنے، زکوٰۃ ادا کرنے اور رمضان کے روزے رکھنے کا حکم دیا۔ ہم نے رسول اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صداقت کا اعتراف کیا، آپ پر ایمان لائے، اور جو حکم بھی آپ نے دیا ہم نے سر تسلیم خم کر دیا۔ جو آپ نے ہمارے لیے حلال قرار دیا ہم نے اسے حلال سمجھا، اور جسے حرام قرار دیا ہم نے اسے حرام سمجھا۔ اے بادشاہ، ہماری اطاعت شعاری کا منظر دیکھ کر ہماری قوم کے افراد ہمارے دشمن بن گئے، ہمیں اذیت ناک سزائیں دی گئیں تاکہ ہم توحید سے برگشتہ ہو کر دوبارہ شرک کے دلدل میں پھنس جائیں۔ جب انہوں نے ظلم و ستم کی انتہا کر دی، ہم پہ عرصہ حیات تنگ کر دیا، تو ہم عافیت کی تلاش میں آپ کے اس ملک کی طرف آ گئے ہیں۔ یہاں آ کر ہم نے اطمینان کا سانس لیا ہے۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ کے ہوتے ہوئے ہم پہ کوئی ظلم و ستم نہیں ہوگا۔ حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں نجاشی حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتوں سے بڑا متاثر ہوا اور کہنے لگا، آپ کے پاس کوئی ایسا پیغام ہے جو آپ کے رسول دیتے ہیں؟ اب انہوں نے کہا ہاں۔ بادشاہ نے کہا کہ اب مجھے سناؤ وہ کیا کلام ہے۔ اب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان آیات کی تلاوت کی۔ ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا۔ ترجمہ کنز الایمان۔ یہ مذکور ہے تیرے رب کی اس رحمت کا جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی جب اس نے اپنے رب کو آہستہ پکارا، عرض کی اے میرے رب میری ہڈی کمزور ہو گئی اور سر سے بڑھاپے کا بھبوکا پھوٹا، اور اے میرے رب میں تجھے پکار کر کبھی نامراد نہ رہا۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی جب یہ ابتدائی آیت انتہائی سوز و گداز کے ساتھ پڑھی تو نجاشی پر ان آیات کا ایسا اثر ہوا
کہ وہ زاروں کتار رونے لگا اور اس کے آگے کھلی ہوئی کتابیں آنسوؤں سے تر ہو گئیں۔ اب نجاشی بادشاہ رو رہا ہے اور سارے درباری حیران ہیں کہ یہ تو معاملہ سارا پلٹ گیا۔ کفار قریش نے جن نمائندوں کو بھیجا تھا وہ بھی حیران و پریشان۔ اب بادشاہ نے کیا کہا کہ یہ وہ پیغام ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سنایا تھا، اسی روشنی کی مانند ہے جو ایک طاقچے سے پھوٹ رہی ہے۔ بہرحال اب بادشاہ نے دونوں نمائندوں کی طرف متوجہ ہو کے فرمایا تم میری آنکھوں سے دور ہو جاؤ، اللہ کی قسم میں قطعاً انہیں تو میں تمہارے سپرد نہیں کروں گا جب تک یہاں چاہیں میرے ملک میں آزاد رہیں، یہاں کی آزاد فضاؤں میں سانس لیں، ان کو ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی۔ بہرحال دوسرے دن پھر دربار لگا، ان دونوں نے بادشاہ سے کہا بادشاہ ایک سوال اور ہے، آپ ذرا ان سے پوچھئے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ اب بادشاہ نے جب یہ سوال کیا تو حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہمیں ہمارے آقا علیہ السلام نے جو بتایا ہے ہم وہی بات آپ کو بتاتے ہیں۔ کہا بتائیے کیا بتایا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمیں بتایا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں، روح اللہ اور اللہ تعالیٰ کا وہ کلمہ ہیں جو پاک دامن مریم کی طرف القا کیا گیا۔ نجاشی نے جب حضرت جعفر کی مکمل بات سنی تو جوش سے زمین پر ہاتھ مار کر کہنے لگا اللہ کی قسم بالکل عیسیٰ وہی کچھ ہیں جو آپ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ درباری علماء نے جب یہ صورتحال دیکھی تو بڑے حیران و ششدر رہ گئے، پشیمانی کے عالم میں اپنی ناک کھجلانے لگے۔ نجاشی کو ان کی خفت اور پشیمانی کو بھانپ لیا نجاشی نے اور کہا سن لو یہ میرا فیصلہ ہے، یہ مسلمان بالکل سچے ہیں اور آج سے یہ میرے قابل قدر مہمان ہیں۔ پھر ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہماری طرف متوجہ ہوا اور کہنے لگا آج سے تم ہمارے سرکاری مہمان ہو، جو تمہیں گالی دے گا نقصان اٹھائے گا، جو تمہیں کوئی تکلیف پہنچائے گا اسے سخت ترین سزا دی جائے گی، اللہ کی قسم تم مجھے سونے چاندی کے خزانوں سے بھی زیادہ عزیز ہو۔ پھر نجاشی قریش کے دونوں نمائندوں کی طرف مڑا اور کہا جاؤ میری آنکھوں سے دور ہو جاؤ۔ درباریوں سے کہا ان کے تحائف واپس کر دو، ہمیں ان کے تحائف کی کوئی ضرورت نہیں۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ عمرو بن عاص اور عبداللہ بن ابی ربیعہ بڑے ذلیل و خوار اور بے آبرو ہو کر نجاشی کے دربار سے نکلے اور ہم بڑے سکون کے ساتھ حبشہ میں رہنے لگے۔ بہرحال یہ وقت گزر گیا اور آپ نے 10 سال حبشہ میں اپنی گھر والوں کے ساتھ گزارے اور پھر سن 7 ہجری کو دونوں نے حبشہ کو خیر آباد کہا اور اپنے دیگر مسلمان ساتھیوں کے ہمراہ مدینہ منورہ کا رخ کیا۔ اب ذرا سوچیں 10 سال کے بعد نبی پاک علیہ السلام سے مبارک ملاقات کا موقع ہے، کیا خوشی ہوگی کہ ہم پھر اپنے وطن کو لوٹ رہے ہیں۔ مگر ایک عاشق اپنے نبی سے ملے، ایک غلام اپنے آقا سے ملے، اسے تو خوشی ہو، مگر یہاں ایک اور عجیب معاملہ تھا۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقیناً بڑے خوش تھے اور وہی دن تھا کہ میرے آقا علیہ السلام خیبر فتح کر کے خیبر سے واپس آ رہے تھے اور یہاں یہ برگزیدہ افراد پر مشتمل قافلہ وہاں پہنچا تو میرے آقا نے جب حضرت جعفر کو دیکھا تو بڑے خوش ہوئے اور بڑا خوبصورت جملہ فرمانے لگے آج معلوم نہیں دونوں میں سے زیادہ کس چیز کی خوشی ہے، فتح خیبر کی یا جعفر کے واپس آنے کی۔ سبحان اللہ، یہ پیار میرے آقا علیہ السلام سے تھا۔ اور یہاں ایک اور بات بتاتا چلوں کہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مدینہ منورہ پہنچنے پر مسلمان بھی بڑے خوش، بالخصوص جو مساکین فقراء صحابی تھے وہ تو بڑے خوش تھے کیونکہ آپ مسکینوں کا خیال رکھتے، ان سے ہمیشہ خندہ پیشانی سے ملتے، حسن سلوک سے پیش آتے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں بڑی پیاری بات فرماتے کہ ہم ایسے مساکین کے حق میں حضرت جعفر بن ابی طالب بڑے فیاض، بڑے مددگار تھے، ہمیں اپنے گھر لے جاتے، کھانا کھلاتے اور اگر سالن ختم ہو جاتا تو گھی کا برتن ہمارے سامنے رکھ دیتے اور ہم اپنی منشا کے مطابق گھی استعمال کرتے۔ اب 7 ہجری کو پہنچے ہیں، ذرا غور سے سنیے گا، سن 7 ہجری کو مدینہ منورہ پہنچے ہیں، کچھ ہی عرصہ ہوا، 1 سال کمپلیٹ ہوا ہوگا یا شاید اس سے بھی کم وقت ہوگا، میرے آقا علیہ السلام نے سرزمین شام میں رومیوں کی سرکوبی کے لیے ایک لشکر مقرر فرمایا۔ آج ہم اسی سرزمین پر موجود ہیں، یقیناً یہ ملک اب شام میں نہیں، اسے اردن کہا جاتا ہے اور مقام موتا پر ہم موجود ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام نے جو لشکر مقرر فرمایا اس نے یہیں جنگ کی، ہم نے آپ کو مقام موتا بھی دکھایا اور یہ اناؤنسمنٹ کیا، یہ اعلان کیا کہ اس لشکر کے سپہ سالار زید بن حارثہ ہوں گے، اگر وہ شہید ہو جائیں تو اب جعفر بن ابی طالب کو امیر مقرر کر دینا، اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن رواحہ کو امیر بنا لینا۔ اب یہاں بڑی سوچا جائے کہ ایسی اسٹریٹجی تھی
जंगी हिकमत अमली भी थी और शायद एक इशारा भी था कि ये तीनों सहाबा ने शहीद होना था, क्योंकि मेरे आका ने आगे फरमाया कि अगर अब्दुल्ला बिन रवाहा भी शहीद हो जाएं तो जिसे चाहे अपना अमीर बना ले। तो ये तीनों सिपह सालार जो थे ये शहीद हुए। हजरत ज़ैद बिन हारिसा, क्योंकि ये कंपैरेटिवली ये तकाबुल के लिहाज से बड़ी अजीब व गरीब जंग थी, 3000 सहाबा और सामने 1 लाख रूमियों का लश्कर और 1 लाख यहाँ के रहने वाले कुफ़ार उनकी मदद के लिए तैयार। गोया 200,000, 2 लाख के मुकाबले में 3000 का लश्कर है। और ऐसा ही हुआ कि ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मार्का शुरू होते ही शहीद हो गए। हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब ने वो लश्कर का जो परचम था अपने हाथ में उठाया, लड़ते गए, किसी जालिम ने सीधा हाथ आपका शहीद कर दिया। आपने उस परचम इस्लाम को अपने बाएं हाथ में थाम लिया, बायां हाथ भी शहीद कर दिया। आपने सीने से परचम लगाया और फिर जख्मों से चूर चूर होकर ज़मीन पर तशरीफ़ लाए और आप शहीद हो गए। शहादत के बाद के वाक़यात क्या हैं, आपको फिर क्या लक़ब मिला, आपको आपकी इत्तला किसने आपके घर तक पहुँचाई, वो आपको बताएंगे। सैयदना जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला के कदमों में मौजूद हैं। आइए अब उनके मवाजा शरीफ की तरफ जाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सैयदना जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बिल्कुल मवाजा शरीफ पे हम मौजूद हैं, आपके चेहरे अनवर के सामने खड़े हैं। यकीनन ये हमारी खुशबख्ती है कि इस अजीम सहाबी प्यारे आका अलैहिस्सलाम के अहले बैत से हैं, हम उनके दरबार में हैं। जब आपकी बारी आई इस लश्कर को लेकर आगे चलने की, जब आपने इस्लाम का परचम अपने हाथ में थामा, उस लश्कर का परचम थामा, तो आपकी ज़बान पर बड़े ही खूबसूरत अशआर थे जिसका तर्जमा यह है, वाह वाह जन्नत और उसका कुर्ब, साफ़ सुथरा और ठंडा मशरूब, रूमियों के लिए अजाब आ चुका है, ये काफिर हसब व नसब के एतबार से दूर अज शराफत, मुझ पे फ़र्ज़ है कि जब उनसे मिलूँ तो उनकी गर्दनें उड़ाता चलूँ। बहरहाल आप दुश्मनों की सफ़ों को चीरते हुए तलवार से चीरते चले जा रहे थे, यहाँ तक कि एक शकी के वार से आपका दायां बाजू शहीद हुआ। लश्कर इस्लाम का झंडा फ़ौरन बाएं हाथ में थाम लिया। थोड़ी देर के बाद आपका बायां बाजू भी शहीद हो गया। लेकिन थोड़ी ही देर में दुश्मन ने एक और कारी ज़रब आपको लगाई और आप ज़मीन पर तशरीफ़ ले आए और शहादत से सरफराज हो गए। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, प्यारे आका अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा में थे उस वक्त, मगर गैब की खबर देने वाले आका अलैहिस्सलाम को गोया जंगे मौता का मंजर लाइव नज़र आ रहा था। मेरे आका का ये मौजज़ा है, ये इल्म गैब की वो खबर दी मेरे आका ने सहाबा इकराम को कि ज़ैद बिन हारिसा भी शहीद हो गए, अब्दुल्ला बिन रवाहा भी शहीद हो गए, जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी शहीद हो गए। मेरे आका अलैहिस्सलाम जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर पर पहुँचे। तो वहाँ गए तो देखा कि आपकी ज़ौजा आपके इस्तकबाल की तैयारियां कर रही है, बच्चों को कपड़े पहना दिए हैं नए और खाना वगैरह बना रहे हैं। मगर जब मेरे आका तशरीफ़ लाए तो चेहरा अनवर गमज़दा था। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने ये ख़बर सुनाई उन्हें कि वो शहीद हो गए हैं। यकीनन घर वालों के आंसू बहे। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कुछ इस तरह फरमाया कि जाफ़र तैयार जन्नत में 2 परों के साथ उड़ते हुए नज़र आ रहे हैं और इसीलिए आपको तैयार भी कहा जाता है। बहरहाल ये वो मुबारक हस्ती हैं जिन्होंने अपना सब कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान किया। गोया डे 1 से, जब से ये ईमान लाए, इन्होंने बड़ी तकलीफ़ें उठाई। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इन्होंने कुफ़ार के जुल्म व सितम सहे, मुल्क से हिजरत की, अपने वतन से दूर रहे और फिर वापस आकर इस मकाम पर जंगे मौता में आए और शहीद हो गए। दोनों बाजू कट गए। कैसी ज़िंदगी थी, क्या कुर्बानी है इनकी ज़िंदगी में, इतनी तकलीफ़। ये हमें क्या दर्स देती है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी गौर करें। आज हमें थोड़ी सी तकलीफ़ हो जाए हम नमाज छोड़ देते हैं, थोड़ी सी तकलीफ़ हो जाए हम नेकी के काम छोड़ देते हैं, हम गुनाहों की तरफ जाना पसंद कर लेते हैं, मगर अल्लाह की रज़ा वाले काम में ज़रा सी तकलीफ़ बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं। ज़रा गौर करें, हमें ईमान कितना आसानी से मिला है। हमारे माँ बाप मुसलमान, हम मुसलमान हो गए, हमारे घर में मुसलमानों वाला नाम हमारा रख दिया गया। किसी ने ईमान लाने पर हमें तकलीफ़ नहीं पहुंचाई, किसी ने हमें मारा नहीं। ये वो लोग हैं जिन्होंने वतन छोड़ा, अपनी जानें कुर्बान की। अब सोचिए, क्या सुन्नतों की खिदमत के लिए अब हमारा वक्त भी हम नहीं देंगे? क्या दीन मतीन की तरवीज व इशाअत के लिए हम अपना माल भी कुर्बान नहीं करेंगे? क्या हम अपनी आल औलाद को इन सहाबा के नक्शे कदम पर चलाने के लिए उनकी तरबियत भी नहीं करेंगे? फ़कत दुनिया, फ़कत माल, फ़कत दुनियावी असबाब के इजाफे ही की कोशिश करेंगे? याद रखें, हमें इन सहाबा से
ان اہل بیت سے قیامت کے دن ملاقات کرنی ہے، بلکہ ہماری تو تمنا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہمارا حشر ہو، پیارے آقا کے ساتھ، صحابہ کے ساتھ، انبیاء کے ساتھ، اولیاء کے ساتھ ہم میدان محشر میں ملاقات کریں اور جنت میں ان کے پیچھے پیچھے جائیں۔ لیکن اگر جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہم سے قیامت کے دن ایک سوال کر لیا کہ میں نے تو اپنا وطن چھوڑا، اپنے گھر بار کو لے کر دوسرے وطن چلا گیا، تکلیفیں اٹھائیں، پھر آخر میں اپنے دونوں بازو کٹا دیے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے، ذرا یہ تو بتاؤ تم نے آسائشوں میں رہ کر، آسانیوں میں رہ کر اپنے دین کی کیا خدمت کی؟ کوئی ایسا کام کیا ہم نے کہ ہم ان صحابہ کو منہ دکھا سکیں، ان قربانی دینے والوں کا سامنا کر سکیں؟ بلکہ افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑتا ہے کہ آج ہمارے بہت سارے مسلمان وہ ہیں میرے پیارے اسلامی بھائیوں کہ جو دین کو نقصان پہنچا رہے ہیں، جو مسلمانوں کا نام بدنام کر رہے ہیں، جن کی وجہ سے لوگ اسلام پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں۔ ملاوٹ کا کام کرنے والا مسلمان نکلتا ہے، رشوت کا کاروبار کرنے والا مسلمان نکلتا ہے، جب کسی منشیات کی کام کرنے والے کا نام گرفتاری میں آتا ہے تو اس پہ بھی مسلمان کا نام آ جاتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ساری برائیاں مسلمانوں میں، مگر مسلمان میں برائی ہو کیوں؟ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا غلام، ان کا کلمہ پڑھنے والا ہے۔ آج بدکاری کے اڈے چلاتے ہیں مسلمان، شراب کا کاروبار کرتے ہیں مسلمان، معاذ اللہ ڈکیتی، چوری، بھتہ خوری کا کام کرتا ہے مسلمان۔ یہ تو ہمارا مذہب نہیں سکھاتا۔ ارے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دین کی سربلندی کے لیے اپنا سب کچھ قربان کیا، اور آج میں وجہ بن رہا ہوں اپنے دین کے بدنامی کا۔ ایک دن ہمیں پیارے آقا کا سامنا کرنا ہے، ایک دن ہمیں صحابہ اکرام علیہ رضوان کا دیدار کرنا ہے۔ اس دن کی تیاری کیجیے، کر لیجیے توبہ، آج قربانی کا ذہن بنائیے، بلکہ یہ ذہن بنا لیں کہ مدنی قافلوں میں سفر کر کے، مدنی انعامات پر عمل کر کے، نیکی کی دعوت دے کر، وقت پڑا تو اپنا وطن چھوڑنا پڑا، وقت پڑا تو اپنا مال قربان کرنا پڑا، اپنا وقت قربان کرنا پڑا، میں قربان کروں گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے قدموں میں، ان کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر میں دعا کر رہا ہوں کہ اے کاش ہمیں بھی ایسا جذبہ مل جائے، ایسی قوت مل جائے۔ امیر اہل سنت لکھتے ہیں نا، بڑا پیارا شعر ہے، میں نام پر تیرے واری جاؤں، میں نام پر تیرے واری جاؤں، میں عشق میں تیرے سر کٹاؤں، تو ایسا جذبہ، تو ایسی ہمت، نبی رحمت شفیع امت۔ ایک اور جگہ امیر اہل سنت بڑی پیاری تمنا کرتے ہیں، تیرے نام پر ہو قرباں، میری جان جانے جانا، ہو نصیب سر کٹانا، مدنی مدینے والے۔ اللہ تعالی ہمیں قربانی دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، انشاءاللہ مزید مناظر لے کر حاضر ہوں گے۔ دعا کا وقت ہے، دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں آپ بھی ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہو جائیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک، یا نبی اللہ سلام علیک، یا نور اللہ سلام علیک۔ کافروں کے ستم ہنس کے سہتے رہے، پھر بھی ہر آن حق بات کہتے رہے۔ کتنی محنت سے کی تم نے تبلیغ دین، تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام، یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک، یا نبی اللہ سلام علیک، یا نور اللہ سلام علیک۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ مالک کریم ہم سب نے جو تلاوت قرآن پاک کی، جو نیکیاں زندگی میں ٹوٹی پھوٹی کی ہیں، ان سب کا ثواب ہم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً
तोहफ़तन अकीदतन पेश करते हैं, कबूल फरमा। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसीला जलीला से तमाम अंबिया कराम, तमाम सहाबा कराम, ताबईन, तबा ताबईन, खुसूसन बिलखुसूस शहदाए मौता और हज़रत जाफ़र तैयार रदी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। तमाम मुस्लिमीन, तमाम मुस्लिमात की बारगाह में पेश करते हैं, कबूल फरमा। ए रब्बे करीम, बिलखुसूस जिनका कोई इसाले सवाब करने वाला नहीं, उनकी रूहों को पेश करते हैं, कबूल फरमा। ए रब्बे करीम, इस दरबार पर हमारी हाज़िरी को कबूल फरमा। ए अल्लाह, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। हज़रत जाफ़र तैयार रदी अल्लाह तआला अन्हु के रोज़ा अनवर पर बरसती हुई रहमतों का वास्ता हम पर अपनी रहमतों की बारिश बरसा दे। हमारी सारी मुश्किलें दूर फरमा, सारी परेशानियां दूर फरमा। हमें भी सुन्नतों की खिदमत की खातिर, दीन इस्लाम की सरबुलंदी की खातिर कुर्बानी देने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह, तेरी राह में हमें भी शहादत का मर्तबा नसीब फरमा। ए काश ईमान और आफियत के साथ मीठे मदीने में हमें शहादत नसीब हो जाए। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सदका हमें अता फरमा। अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना शहादतन फ़ी सबीलिक वजअल मौतना फ़ी बलदि हबीबिक। अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना शहादतन फ़ी सबीलिक वजअल मौतना फ़ी बलदि हबीबिक। अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना शहादतन फ़ी सबीलिक वजअल मौतना फ़ी बलदि हबीबिक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मालिक करीम, दावत इस्लामी को तरक्कियाँ और उरूज अता फरमा। हमारे अमीर अहले सुन्नत, तमाम उलमा और मशाइख अहले सुन्नत और हमारे वालिदैन का साया हमारे सरों पर तादेर कायम व दायम फरमा। अल्लाह, जो हमारी परेशानियाँ हैं, जो हमारी मुश्किलें हैं, ए रब्बे करीम, इस मुबारक दरबार पर हाजिर हैं। ए रब्बे करीम, जो मदनी चैनल के नाजरीन भी हाथ उठाए हाजिर हैं, ए अल्लाह, सबकी मुश्किलें दूर फरमा, सबकी परेशानियाँ दूर फरमा, बे औलादियाँ दूर फरमा, घरेलू नाचाकियाँ दूर फरमा, कर्जदारियाँ दूर फरमा। और अल्लाह, जो तमन्नाएं दिल में हैं, तू सब जानता है। अपने करम से सबकी तमाम नेक और जायज़ मुरादों को पूरा फरमा। ए अल्लाह, हमारे उर्दन में दावत इस्लामी को तरक्कियाँ अता फरमा, हमारी मदद फरमा, हमारे मददगार पैदा फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्किही व नूर अर्शिही सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज इनके कदमों में बैठकर एक तमन्ना है दिल की कि हम तो कहा ही करते हैं कि हम आका के ग़ुलाम हैं। शायर लिखता है ना, यही आरज़ू हो जो सुरखरू मिले दो जहान की आबरू। यही आरज़ू हो जो सुरखरू मिले दो जहान की आबरू। मैं कहूँ ग़ुलाम हूँ आपका, वो कहें कि हमको कबूल है। ये मक़ामात मुक़द्दसा, ये मक़ामात मुक़द्दसा अल्लाह वालों से है जो वाबस्ता, है मक़ामात मुक़द्दसा। एक बात आपसे कही थी कि वहाँ बुध की रात को यहाँ के रहने वाले और पुराने लोग बताते हैं कि कुछ आवाज़ें आती हैं घोड़ों की, और ऐसा महसूस होता है कि कोई जंग हो रही है। तो हम मज़ारात से फ़ारिग हो गए हैं, सच्ची बात है, थोड़ी सी भूख भी लग रही है, तो पहले कुछ हम खाना वगैरह खाएंगे। अगर आपने भी कुछ खाना पीना है तो कुछ खा लीजिए, और फिर इंशाअल्लाह अगले सिलसिले में हम आपको दिखाएंगे कि उस मकाम पर हम गए तो क्या हमें कोई आवाज़ आई या नहीं। मुमकिन है आए, मुमकिन ही आवाज़ ना आए, लेकिन अगले सिलसिले में ज़रूर देखिएगा कि मकाम मौता पर रात के वक्त के मनाज़िर। अल्लाह वालों से है जो वाबस्ता, है मक़ामात मुक़द्दसा।